ہمارے ہمت نگر کے بھاویش بھائی اور جینل بہن جو بہت سکھی سمپن پریوار سے ہے، بہت ساری سمپتی کے آسامی ہے، جن کے ایک 16 سال کا لڑکا اور 19 سال کی لڑکی دونوں سنیم جیون انگیکار کر دیا ہے، اور انہی کے سنیم جیون کے پتھ کے اوپر یہ دونوں بھی، ان کے ماتا پتا بھی آج ان کے سنیم جیون کے پتھ پہ چل رہے ہیں۔ ایسا کاریہ کرنے والے بہت کم ملتے ہیں، پورا پریوار جب سنیم مارگ پہ جا رہا ہے وہ ان کی تو سمپتی کا کوئی حساب ہی نہیں ہے، اس کے پاس کیا نہیں ہے وہ سوال ہے، مگر وہ سب کو ایک پتھر پھینکتے ہیں، ایسے پھینک کے چلے آئے ہیں۔